بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں اسمارٹ نیوز ویدر۔ آج ہم بات کریں گے ملک میں جاری گرمی کی شدت، آنے والے دنوں کے موسمی صورتحال اور اکتوبر کے آغاز پر بارشوں کے امکانات کے حوالے سے بڑی اپڈیٹ۔ ناظرین، آج سے لے کر 2 اکتوبر تک ملک کے زیادہ تر دریائی اور میدانی علاقوں میں موسم خشک اور گرم رہنے کا امکان ہے۔ درجہ حرارت عام طور پر 35 سے 40 ڈگری سینٹی گریڈ کے درمیان رہے گا۔ خاص طور پر سرگودا، خوشاب، جنگ اور میاں والی کے اضلاع میں گرمی کی شدت زیادہ ہوگی۔ جنوبی پنجاب جیسے ملتان، بہاولپور، رحیم، یان خان میں بھی موسم شدید گرم اور خشک رہے گا۔ سندھ اور بلوچستان کے میدانی علاقوں میں دن کے وقت گرمی اور رات کو ہلکی خنکی ہوگی۔ خیبر پختونخوا کے جنوبی اضلاع میں گرمی برقرار رہے گی، جبکہ بالائی علاقوں میں موسم قدرے معتدل رہے گا۔ ناظرین، 3 اکتوبر سے 5 اکتوبر کے دوران سندھ کے مشرقی علاقوں میں بادل چھا سکتے ہیں اور کہیں کہیں ہلکی بوندا باندی کا بھی امکان ہے۔ اس کے بعد 6 اور 7 اکتوبر سے ملک کے موسم میں ایک نمایاں تبدیلی متوقع ہے۔ بالائی اور وسطی پنجاب، کشمیر، خیبر پختونخوا کے پہاڑی اضلاع اور مشرقی بارڈر سے ملحقہ علاقے میں گرج چمک کے ساتھ بارشوں کا نیا سلسلہ شروع ہونے کی پیشین گوئی کی گئی ہے۔ یہ بارشیں گرمی کی شدت کو توڑیں گی اور موسم میں خوشگوار تبدیلی لائیں گی۔ ناظرین، 2 اکتوبر تک گرمی اور خشکی کا راج، درجہ حرارت 35 سے 40 ڈگری کے درمیان۔ 3 سے 5 اکتوبر سندھ کے مشرقی حصوں میں بادل اور مقامی بارشیں۔ 6 سے 10 اکتوبر ملک کے بالائی اور وسطی حصوں میں بارش کا امکان موجود ہے، جو موسم کو بدل کر رکھ دے گا۔ ناظرین، ابھی کے لیے ہمیں گرمی اور برداشت کرنی پڑے گی، لیکن اچھی خبر یہ ہے کہ اکتوبر کے پہلے 10 دنوں میں موسم خوشگوار ہو جائے گا۔ ناظرین، یہ تھی آج تک کی موسم کی مکمل ویدر اپڈیٹ۔ اگر آپ اسی طرح موسم کی ہر خبر سے باخبر رہنا چاہتے ہیں تو ہمارے چینل اسمارٹ نیوز ویدر کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کو آن کر دیں۔ ہماری حوصلہ افزائی کے لیے ویڈیو کو لائک کریں، دوستوں کے ساتھ شیئر کریں۔ ملتے ہیں نیکسٹ اپڈیٹ میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔